سر یہ سوال ایک موصول ہوا ہے کہ کیا نبی علیہ السلام کی زندگی مبارکہ میں کیا قرآن جمع نہیں ہوا تھا کیا وہ بعد میں صحابہ نے جمع کیا ہے اچھا سوال موصول ہوا کہ کیا قرآن کی جمع اور تدوین اللہ کے وصول کے زمانے میں نہیں ہو پائی تھی تو اور کیا صحابہ کے زمانے میں اس کو جمع کرنے کا کام شروع کیا گیا تو پہلے دیں یہ چیز تو میں ایک مرتبہ بہت تفصیل سے بیان کر چکا ہوں اور ظاہر ہے یہ سوال بھی ایک تفصیلی نوعیت کا سوال ہے سوال کی پہلی شک تو یہ ہے کہ کیا اللہ کے وصول کے زمانے میں قرآن جمع نہیں ہوا تھا اور اسی کے ضمن میں جو باتیں آ جاتی ہیں جن کی بنیاد پر یہ والا نظریہ پھیلایا گیا ہے اس میں پھر یہ آ جاتا ہے کہ اللہ کے وصول امید ہے یعنی پڑھے لکھے نہیں تھے اللہ کے وصول نے خود سے جمع نہیں کیا پھر دوسری بات تیسری بات یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے وصول کے زمانے میں اللہ کے وصول کے کچھ کاتبین وہی تھے وہ جمع کیا کرتے تھے اب دیکھیں یہ دو مختلف باتیں ہیں پہلی بات تو یہ ہمارے یہاں رائج ہے کہ اللہ کے وصول کے زمانے میں قرآن جمع نہیں ہوا دوسری ہمارے ہاں یہ چیز رائج کی گئی ہے کہ اللہ کے رسول کے زمانے میں کاتبین وہی بھی تھے اور اس کے لیے ان کو یہ کرنا پڑا کہ اللہ کے وصول پڑھے لکھے نہیں تھے کیونکہ نبی العمی کے اللہ قرآن کے اندر آیا تھا انہوں نے امی سے مانا لیا ہے ان پڑھ کے کہ اللہ کے رسول کو لکھنا اور پڑھنا نہیں آتا تھا بخاری کے جو روایت میں پڑھ رہا تھا اس میں باقاعدہ یہ الفاظ تھے کہ ہم میں امی ہوں اور ہمیں لکھنا پڑھنا نہیں آتا امی کی تشریح اس روایت کے اندر موجود ہے بخاری کے اندر تو دیکھیں پہلی چیز تو آپ یہ دیکھ لیجئے کہ اللہ کے وصول کے زمانے میں قرآن جمع نہیں ہوا تھا تو پھر قرآن تو اللہ کے وصول کے اوپر نازل کر دیا گیا تھا اللہ کے وصول کے بارے میں یہ بتایا بھی جاتا ہے کہ اللہ کے وصول کے زمانے میں میں وہی تھے یعنی اللہ کے اصول میں جب قرآن اللہ کے وصول کی زندگی میں جب قرآن نازل ہو چکا تھا پورا تو وہ لکھا کیوں نہیں جائے گا یہ سوچنے کی بات ہے اس کو ایسے ہی لوگوں کے ثواب دیت پر کیسے چھوڑ دیا جائے گا اور پھر آپ یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول کے زمانے میں کاتبین وہی تھے جو کتاب کو لکھ لیا کرتے تھے تو وہ لکھنا نہیں ہے تو پھر کیا ہے اس کو اگر جمع و تدوین کرنا نہیں کہتے ہیں تو پھر کیا کہتے ہیں آپ یہ تو پہلے دیکھیں نا کہ سوال کیا ہے ہمارا ہمارے ذہنوں میں کیا بٹھایا گیا ہے اور ہماری روایات کے اندر دوسرے موقع پر کیا لکھا ہوتا ہے میں اس کو ذرا شروع سے لے کے چلتا ہوں اللہ کے رسول کے بارے میں سب سے پہلی چیز جو مشہور کی ہے کہ اللہ کے رسول کو لکھنا پڑھنا نہیں آتا تھا تو اللہ کے رسول خود سے چیک بھی نہیں کر سکتے تھے جو لکھواتے تھے تو ظاہر ہے یہ تو فقط کسی کے اوپر اعتبار کر لینا ہوا کہ آپ نے کسی کے سامنے پڑھا اور تین یا چار یا پانچ تک میں نے پڑھے ہیں کاتبین وحی کے نام وہ لکھ لیا کرتے تھے ظالموں نے قرآن کے اوپر نقب لگانے کے لیے یہ بھی مشہور کیا ہوا ہے کہ ان کاتبین وحی میں سے ایک شخص کا نام تھا عبداللہ بن ابی سر یہ شخص کاتبین وحی میں سے تھا یعنی اللہ کے وصول کے زمانے میں قرآن لکھا کرتا تھا یہ بات سب سے پہلے ذہن نہیں رکھیے گا اللہ کے رسول کو لکھنا پڑھنا نہیں آتا تھا جس کی بنیاد پر اللہ کے رسول صرف ڈکٹیٹ کروایا کرتے تھے چیک بھی نہیں کر سکتے تھے کیونکہ ان کو لکھا جو لکھا ہوا تھا وہ بھی پڑھنا نہیں آتا تھا یہ ہمارے ہاں پیش کیا جاتا ہے وہ شخص مرتد ہو گیا اور اس نے جا کے بہت زیادہ پروپیگنڈا کیا کافروں کے ساتھ مل کر جس کا نام عبداللہ بن ابی سر تھا یہ روایت موجود ہے اور بعد میں آنے والوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جو کاتبین وہی تھے بلکہ وہ تو کہتے ہیں سارے ہی صحابہ کرام وہ سب کے سب مرتد ہو گئے تھے تو اب آپ مجھے بتائیے کہ پھر قرآن کی جامعیت قرآن کی حقانیت اس کے اوپر سب سے پہلی چوٹ تو یہی آ جاتی ہے کہ جب اللہ کے وصول کو لکھنا اور پڑھنا نہیں آتا تھا لکھا ہوا بھی اللہ کے وصول کو معلوم نہیں تھا کہ کیا لکھا ہوا ہے تو پھر جو فتنہ پیدا کیا گیا کہ یہ سب کے سب صحابہ لکھنے والے پڑھنے والے سب مرتد ہو گئے تھے تو ابھی ہمارے پاس جو قرآن موجود ہے اس کے حق ہونا کیسے ثابت ہو سکتا ہے تو پہلے تو یہ چیز سمجھ لیں کہ اللہ کے وصول اپنے زمانے میں قرآن کے نزول کے ساتھ ساتھ لکھا کرتے تھے قرآن میں ایک مقام بھی آیا ہے وَقَالُوا أَسَاتِيرُ الاولین کفا کا تو اعتراض تھا یہ اساتیر الاولین وہ قرآن کو اساتیر کہتے تھے سطر کسے کہتے ہیں عربی زبان میں انگلش میں اردو میں سطر کسے کہتے ہیں آپ کو معلوم ہونا چاہیے چیز کہ ستر کا لفظ عربی زبان کے اندر اور اردو کے اندر بھی لائن بنانے کے لیے آتا ہے اور زبان کا ہر لفظ لکھا ہی جاتا ہے لائن بنا کر کافر تو یہ کہتے تھے جو اعتراض کرنے والے تھے وہ تو کہتے تھے قولو اساتیر الاولین یہ پچھلوں کی لکھی ہوئی باتیں ہیں اک تتا بہا اک تتا قرآن وہاں پر کتبہ بھی لکھ سکتا تھا قرآن اکتبا کا ہی انتخاب کیوں فرمایا قرآن کتاب کا جو لفظ ہے یہ اصل میں کتاب سے کتب سے باب افتعال کے اندر آتا ہے جیسے کہ اقتصاب کا لفظ آتا ہے اس باب کی خاصیت ہوتی ہے کسی چیز کو خود سے کرنا خود سے انجام دینا یہ لازم کی حیثیت رکھتا ہے ایک تطا بہا اس کا مطلب ہے اس نے اس کو خود سے لکھا ہے اپنی کوشش سے لکھا ہے کیونکہ اس میں کوشش شامل ہوتی ہے اس باپ کی خاصیت ہے عربی گرامر والے جانتے ہیں کہ افتعال کے باب میں جیسے کہ لفظ اتخاذ آتا ہے اتخاذ کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ بڑے جستجو کے ساتھ لگن کے ساتھ کسی چیز کو حاصل کر لینا قرآن میں استماع کا لفظ آیا ہے سما کے ساتھ ایک مقام پہ آیا ہے وَإِذَا قُرِيَ القرآن و فس جب قرآن کو پڑھا جائے تو غور سے سنو خوب لگن اور جستجو کے ساتھ سننا اس کو استماع کہتے ہیں اسی بات سے ایک تتبہ ایک کتاب آیا ہے یعنی خود سے بڑی جستجو اور لگن کے ساتھ کفار کہتے تھے مخالفین کہتے تھے کہ اللہ کے وصول نے اس کو لکھا ہے اور آگے لکھا ہوا ہے آیت میں فاہیت تم لا علیہ ہی بکرتاً املا سے املا کا مطلب ہم سب جانتے ہیں ڈکٹیٹ کروانا وہ کہتے تھے کہ اللہ کے وصول پر یہ ڈکٹیٹ کروایا گیا ہے اور ڈکٹیشن کی پہلی شرط یہ ہوتی ہے کہ جس کو ڈکٹیٹ کروایا جا رہا ہو اس کو لکھنا بھی آتا ہو سمجھ میں بھی آتا ہو وہ چیز جو اس کو بتائی جا رہی ہو جب آپ املا کروا سکتے ہیں تو قرآن تو یہاں پر کفار کا اعتراض نقل کر رہا تھا وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو خود لکھ لیا کرتے ہیں اور یہ پچھلوں کی لکھی ہوئی باتیں ہیں جو لکھ لیا کرتے ہیں یعنی اساتیر کی کنڈیشن میں موجود تھیں آیات اللہ کے حصول کے زمانے کے اندر اور اعتراض کیا کرتے تھے تم لا علیہ اگر اللہ کے حصول کو نہ لکھنا آتا نہ پڑھنا آتا نہ اللہ کے حصول نے قرآن لکھا ہوتا تو قرآن کے جو اعتراض مخالفین کا نقل کیا یہ اعتراضی لا نہیں ہوتا قرآن لایا اعتراض یہاں نقل نہیں کر رہا بلکہ ان کا اعتراض نقل کر کے اس نے رد نہیں کیا کہ اللہ کے اصول کو تو لکھنے نہیں آتا تم کیسے کہ تو لکھ لیتے ہیں وہاں پر بلکہ آگے فرمایا کل کہہ دیجی انزلہ اللذی لکھا تو ہے لیکن نازل کس نے کیا ہے جس نے اس تمام کائنات کو پیدا کیا ہے یا عالم و صرف اس و اس نے نزول کے بارے میں بیان کیا اس نے یہ نہیں کہا کہ لکھا نہیں ہے اس نے اس اعتراض پہ کوئی بھی وضاحت پیش نہیں کی اس نے اس کے اوپر رد نہیں کیا تو پہلی بات تو اچھی طرح سمجھ لیں کہ اللہ کے رسول ہی لکھتے تھے قرآن اللہ کے اصول کے زمانے میں ہی قرآن لکھا ہوا تھا خود ایک روایت میں ابو دعوت کی یا بخاری میں کی, کہیں کہیں رہا تھا اس میں لکھا ہوا تھا کہ جب عمر بن خطاب سے غالباً روایت ہے کہ جب تم کفار کے علاقے میں جاؤ تو قرآن کو اپنے ساتھ لے کر مت جاؤ اگر لکھا ہوا نہیں تھا بھائی قرآن تو لے کر کیسے آتے ہیں وہ قرآن کی بے ادبی کریں گے سوچنے کی بات ہے اس روایت کو لوگ بیان بھی کرتے ہیں لیکن اس کی طرف کسی کا دھیان نہیں جاتا وہ ایک آیت پیش کر دیتے ہیں ماں کنتا تدری مل کتاب ایمان کہ آپ کو معلوم نہیں تھا کہ کتاب کیا ہے اور ایمان کیا ہے آپ جانتے نہیں تھے تو نہ جاننا کسی کے کسی بھی چیز کو نہ جاننے کی دلیل تو نہیں بن سکتا مطلب میں آگا کسی کے بارے میں یہ کہوں کہ بھائی اس کو اس فارمولے کے بارے میں معلوم نہیں تھا پہلے تو اس کا مطلب یہ ہو جائے گا اس کو لکھنا پڑنا ہی نہیں آتا تھا اس سے اتنا معلوم ہوگا کہ ہاں یہ فارمولہ اس کے علم میں نہیں تھا یہ فارمولہ اس کے علم میں آ گیا اس قانون کے بارے میں اس کو معلوم نہیں تھا یہ قانون اس کو پتہ چل گیا اس سے یہ دلیل نکالنا کہ معلوم ہی نہیں تھا کہ لکھنا نہیں آتا تھا پڑھنا نہیں آتا تھا تو پھر تو اس کا مطلب ہوا کہ کاتبین نے وہی پر بھروسہ تھا انہوں نے جو لکھ دیا وہ لکھ دیا پھر تو ہمیں کاتبین وہی پر اعتماد ہوگا نہ کہ اللہ کے وصول کی ذات پر ایمان لا کر ہم نے قرآن کو قبول کیا ہوگا یہ بات ذہن میں رکھیے گا اس سے اعتراض قرآن کی جامعیت اور حقانیت حق پر جا رہا ہے اور میرے کہا بعد میں گروہ آتے رہے انہوں نے کہا کہ سارے صحابہ کافر ہو گئے تھے مرتد ہو گئے تھے تو پھر تو قرآن کا انہوں نے خود بھی واضح بھی کیا ہوا ہے کہ قرآن اصلی حالت میں موجود تھوڑی ہے کسی نے کچھ کر دیا اور کسی نے کچھ کر دیا اس بارے میں جو مشہور روایت ہے قرآن کی جمع کرنے کے بارے میں وہ بخاری کی روایت ہے جس کی بنیاد پر ہمارا تو سارا کا سارا معاملہ ہوتے ہی روایت کی بنیاد پر ہے اس روایت میں لکھا ہوا ہے کہ جنگ یمامہ کے اندر ستر یا ستر ہزار قرائے کرام ان کا انتقال ہو گیا وہ قتل کر دیے گئے تو عمر بن خطاب کے ذہن میں یہ بات جاگی کہ قرآن کی تدوین کر لی جائے وہ پورا قصہ آپ پڑھ لیجیے گا روایت کے اندر موجود ہے تو پھر زید بن ثابت کو بلایا گیا زید بن ثابت کے الفاظ آپ سن لیجئے پڑھ بھی لیجئے گا اس میں الفاظ یہ ہیں کہ جس کام کو اللہ کے رسول نے انجام نہیں دلوایا یا دیا جس کام کو اللہ کے رسول نے انجام نہیں دیا دلوایا تو خیر وہاں پر نہیں ہے اس کا مطلب ہے کہ اللہ کے رسول لکھنا پڑھنا جانتے تھے جب ہی تو وہ کہہ رہے تھے یہ الفاظ تو میں اس کام کو کیسے انجام دے سکتا ہوں جبکہ اسی روایت کے بعد چند روایتیں چھوڑ کر بخاری میں لکھا ہوا ہے کہ اللہ کے رسول کے کاتبین وہی چار تھے ان میں زید بن ثابت بھی تھے جب یہ معاملہ ہو رہا تھا وہ کہہ دیتا ہے میرے پاس قرآن لکھا ہوا میں تو خود کاتب وہی تھا میں لکھتا تھا لکھا ہوا موجود ہے میں ابھی آپ کو لا کر دیتا ہوں آپ یہ کیسے کہہ رہے ہیں کہ لکھا ہوا قرآن نہیں ہے کتنا ہی یاد ہو کوئی بھی چیز کتاب سے غنی نہیں ہو سکتی ہے کتاب سے غنی کیسے ہو سکتی ہے بڑے سے بڑا حافظ بھی کتاب سے غنی نہیں ہے تو ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ پوری پوری قرآن نازل ہو گیا اور لکھا ہوا ہی نہیں ہے اور ظالموں نے اس کے اوپر یہ بھی بیان کیا ہوا کہ کتاب ہی نہیں تھی لکھنے کے لیے کاغذ نہیں تھا چمڑوں پہ کھالوں پہ درخت کی چھالوں پہ لکھا ہوا تھا ارے بھائی قرآن میں باقاعدہ لکھا ہوا ہے تجعلونہو قراتی قراتیس تبدونہ ہے و تخفونہ کہ موسا رسول پر موسر پر ہم نے کتاب نازل کی تم نے اس کے قراتیس یعنی صفحات بنا دیے صفحات کا ذکر تو قرآن کے اندر باقاعدہ موجود ہے اور یہ مانتے بھی ہیں کہ شاعر اپنے شعرا اپنے شاعروں کو شعروں کو لکھ لکھ کر کہ کعبے کی دیواروں پر لٹکایا کرتے تھے کاغذ کو وہ کاغذ کہاں سے آتا تھا یہ ظالم مانتے بھی ہیں کہ تورا اور انجیل کتابی صورت میں موجود تھی نہیں تھا تو قرآن لکھنے کے لیے کاغذ نہیں تھا ان کے پاس یہ مانتے ہیں کہ سلہ حدیبیہ کے اندر خط جو ہیں وہ کاغذ پر قلم بند کر کے بھیجے جاتے تھے جو خط آج بھی دکھائے جاتے ہیں وہ کاغذ کی صورت میں لوگوں کے پاس پیش کیے جاتے تھے نہیں تھا تو قرآن لکھنے کے لیے کاغذ نہیں تھا سلہ حدیبیہ کے واقعہ کتنا مشہور کیا ہوا ہے اس میں آپ جا کے دیکھیں باقاعدہ یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ اللہ کے رسول کے پاس جب سہل کا آنا ہوا انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو اللہ کے رسول نہیں مانتے ہیں تو آپ اس معاہدے میں سے محمد رسول اللہ رسول اللہ کو ہٹا دیجئے تو اللہ کے رسول نے ان کو حکم فرمایا علی بن نبی طالب کو کہ آپ اس میں سے یہ الفاظ نکال دیجئے انہوں نے کہا میں نہیں نکالوں گا تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ لا کر دو میں اس میں سے وہ الفاظ نکال دیتا ہوں اگر لکھنا اور پڑھنا نہیں آتا تھا تو وہ کہنے کی ضرورت ہی کیوں پیش آ رہی تھی اللہ کے رسول کی وفات کے موقع پر جو حدیث مشہور کی ہوئی ہے بخاری کے اندر آئی ہے تین چار پانچ مقامات کے اوپر حدیث کرتاس کے نام سے کرتاس تو کہتے ہی صفحے کو ہیں عربی زبان کے اندر پڑھ لیجیے لغت میں اس حدیث کرتاس کے اندر باقاعدہ ہی لکھا ہوا ہے کہ اللہ کے وصول نے اپنے پاس کھڑے ہوئے لوگوں سے یہ کہا کہ لاؤ کاغذ و قلم ہے تمہیں لکھ کر دوں کہیں تم گمرا نہیں ہو جانا بتائیں مجھے کیسے لکھ کے دیتے اگر وہ لکھنا نہیں آتا پڑھنا نہیں آتا آپ تو کہتے ہیں کہ اللہ کا اس کو لکھنا پڑھنا نہیں آتا تھا وہ دوسروں پہ بھروسہ کر کے بیٹھے تھے کہ وہ لکھ کے دیں گے تو قرآن پہنچے گا تو آپ مجھے بتائیے کہ یہ کیسے آپ ثابت کر سکتے ہیں حدیث کرتاس میں کہ اللہ کے سن نے فرمایا کہ لاؤ کاغذ و قلم میں تمہیں لکھ کر دوں تاکہ تم میرے بعد گمراہ نہ ہو جاؤ کتنا سے ان روایات کے اندر میں نے کیا کہا کہ زید بن ثابت کے بارے میں لکھا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ میں کیسے وہ کام کروں جو اللہ کے رسول نے نہیں کیا اور آگے لکھا ہے کہ زید بن ثابت تو لکھا کرتے تھے تو یہ کام تو ہو رہا تھا نا یہ, یہ کام کیسے ہو گیا جو ہو ہی نہیں سکتا تھا یہ ہوا ہی نہیں تھا جو نہیں ہوا تھا اس کو تو آپ بدعت کہتے ہیں قرآن تو آپس کے معاہدوں کو ینتم ان ان مسمن فخر وہ تو آپس کے لین دین کے معاہدوں کو لکھنے کا حکم فرما رہا ہے اور آپ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے رسول پر کتاب کو نازل کر کے ایسے ہی اس نے لوگوں کی ثوابدید پر چھوڑ دیا اللہ نے کہ نبی کو لکھنا نہیں آتا وہ لوگ چاہیں گے تو لکھیں گے نہیں چاہیں گے تو نہیں لکھیں گے ایسا نہیں ہو سکتا کسی بھی چیز کو کسی تک محفوظ ذریعے سے پہنچانے کا سب سے بہترین ذریعہ کتابت ہوتا ہے نبی کی ذمہ داری ہوتی ہے بلغ ما انزل علیہ کے مغبک محفوظ ترین ذرائع سے کسی تک پہنچا دینا یہ کتابت کے ذریعے ہی ممکن تھا تو اللہ کے رسول نے کتابت کے ذریعے ہی پہنچایا امت تک قرآن وہ جو روایات ہمارے یہاں بیان کی جاتی ہیں قرآن کی جمع و تدوین کے اوپر انتہائی غلط ہیں باطل در باطل ہیں ظلم در ظلم ہے اور یہاں تک کہاں رکتا تھا معاملہ جمع و تدوین کو ابو بکر کے زمانے میں لے گئے اللہ کے رسول کے انتقال کے ڈیڑھ سال دو سال یا ایک سال کے بعد پر انہوں نے اس کو رکھ چھوڑا اور پھر اس کے بعد کہتے ہیں کہ پکرت کا اختلاف ہو گیا وہاں ایک دلچسپ بات اور بھی لکھی ہوئی اس روایت کے اندر پڑھیے گا آپ جا کے ہے کہ ایک آیت ہی نہیں ملی لی تھی اللہ قدر جناک اصول والی زیر بن ثابت کے الفاظ لکھے ہوئے ہیں ظالم راویوں نے لکھا ہوا ہے کہ وہ کہتے ہیں میں نے اللہ کے رسول سے سنا تھا اس آیت کا وہ مل نہیں رہی ہے جب سن لیا تو ملنے کی بات ہی نہیں بنتی ہے بڑی ڈھون مچی ہے اس کی اس آیت کی ڈھونڈنے کے بعد کہیں جا کے خزیبہ بن ثابت کے نام سے کوئی شخص بتایا جاتا ہے اس کے پاس اس آیت کا معلوم چلا کہ بھائی ان کے پاس یہ والی آیت موجود ہے اور بعد والے تو یہ بھی کہہ گئے ہیں کہ کچھ آیات بکری بھی کھا گئی تھی جو بعد میں معلوم ہوا کہ بھئی یہ تو رجم کی آیات تھی جو بکری کھا گئی ہے تو پھر عمر بن خطاب کے زمانے میں پوچھا گئے کہ اب کیا کریں انہوں نے کہا ٹھیک ہے اگر آیات کھا گئی ہے بکری تو اس کو رہنے دیں لیکن حکم اس کو جاری رکھتے ہیں یہ بھی روایت کے اندر لکھا ہوا ہے میں نے کہا نا یہ تو طوفان جب کھڑا ہو جائے گا تو کہاں تھمنے والا ہے عثمان عفان کے زمانے کے اندر پھر کرایہ کے مسئلے آ رہے ہیں تو پھر وہ پھر قرآن کو مانگا جا رہا ہے حفظہ بنت عمر کے گھر سے منگایا جا رہا ہے جیسے کہ لوگوں کے گھر میں قرآن ہی نہیں ہوتا تھا خود واقعہ بیان کرتے ہیں کہ عمر بن خطاب کے ایمان لانے کا واقعہ خود بیان کرتے ہیں ظالم کہ عمر بن خطاب اپنی بہن کے گھر پہ گئے ہیں تو وہ قرآن لے کر آئی ہیں اور ان سے کہا ہے کہ تم غسل کرو پہلے وضو کرو بغیر غسل کے بغیر وضو کے ناپاک شخص قرآن کو ہاتھ نہیں لگا سکتا آپ کہنے کہ قرآن کی تدوین تو ابوبا کے زمانے میں ہوئی تھی وہ کون سا قرآن تھا جب وہ لے کر ان کے سامنے بیٹھی ہوئی تھی وہ روایت جیسی بھی ہو آپ تو پیش کرتے ہیں نا اس کو عمر خطاب کے فضائل میں ان کے ایمان لانے کے قصے کے اندر تو عجیب و غریب اس معاملے کو بنا کر پیش کیا ہوا ہے بچے بچے کے دماغ میں بٹھایا ہوا ہے کہ قرآن کی جمع اور تدوین تو بعد میں ہوئی ہے کتاب مستور کیا ہے پھر رقم منشور کیا ہے پھر اگر قرآن لکھنے کے لیے کاغذ و قلم موجود نہیں تھا اللہ سے علمہ بالقلم کیا ہے پھر اللہی علمہ بالکرم اس نے قلم کے ذریعے تعلیم دی پھر اس کے بعد وہ حجات بن یوسف صاحب کی ذمہ داری آئی ہے کہ وہ اعراب لگا رہے ہیں عثمان بن عفان قرآن کی تدوین ثانی کروا رہے ہیں اور میں روایت پڑھ رہا تھا ابن ابی داؤد کی ایک کتاب ہے کتاب کا نام مجھ سے ابھی محف ہو گیا ہے میرے دماغ سے المصاحف کے نام سے کتاب ہے اس میں لکھا ہوا ہے کہ عمر عثمان بن عفان نے جب قرآن کی تدوین ثانی مکمل کروائی تو ان کو شاباشی دی کہ تم نے بہت اچھے طریقے سے قریش کی زبان کے اندر اس قرآن کی تدوین کی ہے لیکن تم نے اس میں غلطیاں کی ہیں تو لوگوں نے کہا کہ بھائی اس غلطی کی تصحیح کر لی جائے انہوں نے کہا نہیں قریش والے خود کر لیں گے تصحیح کی وہ چار غلطیاں اس کتاب کے اندر باقاعدہ موجود ہیں وہ صوابینہ و نصورہ والی آیات کی غلطیاں موجود ہیں کہ اس میں عربی کی غلطیاں ہیں آپ کو کہیں دور جانے کی ضرورت ہو آپ کو تو مواد پورا مل جائے گا اسی روایتوں کی کتابوں کے اندر موجود ہے کہ چار غلطیاں موجود ہیں آج بھی لوگ پیش کر رہے ہوتے ہیں کہ قرآن میں عربی کی غلطیاں موجود ہیں کس نے صحیح کی جب کام گوا رہے تھے جسے جس آپ کہہ رہے ہیں تو صحیح کروانا چاہیے تھا عثمان بن عفان کو سب روایات جھوٹی ہیں سب دوسروں پر الزامات لگائے ہوئے ہیں بعد میں حجیر بن یوسف جس کو آپ ظالم ترین کہتے ہیں ان کے ہاتھ میں آپ نے کام چھوڑ دیا احراب لگوانے کا احراب اتنی بڑی ذمہ داری ہے کہ معنی کچھ کا کچھ ہو جاتا ہے آپ نے لگوائے کس سے حجی میں یوسف کے زمانے میں لگوائے گئے ہیں اعراب تو پورا کا پورا جو واقعہ بیان کیا جاتا ہے یہ تو قرآن کی حقانیت کو پارا پارا کر دے گا قرآن کی اختلاف آیات کی اختلاف عبداللہ بن مسعود کا قرآن الگ ہے عبداللہ بن عباس کا قرآن الگ ہے ابئی بن کا کا قرآن الگ ہے عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ میں اپنے قرآن کے اندر صورت الاخلاص کو مانتا ہی نہیں ہوں کہ قرآن کا حصہ ہے یہ بھی روایتیں موجود ہیں آپ جا کے پڑھیں یعنی کہ یہ ایک ایسا طوفان ہے جو تھمنے والا نہیں تھا بنیاد کیا تھی کہ سب سے پہلے اللہ کے وصول کا نا پڑھا لکھا ہونا ثابت کر دیا جائے باقی سب کا سب خود بخود ثابت ہوتا جائے گا ہم بعد میں جا کے صحابہ کے بارے میں کہہ دیں گے کہ یہ مرتد ہو گئے تھے تو قرآن کی حقائق خراب ہو جائے گی پھر آگے کے اور اس میں تبدیلیاں کرتے جائیں گے تو اس بات کو اچھی طرح سمجھ لیں کہ قرآن اللہ کے وصول کے زمانے میں اللہ کی طرف سے ہی نازل کردہ اور تدوین کردہ تھا اللہ کے وصول نے اللہ کی رہنمائی میں اس کو تدوین کیا کافر بھی اس کے معترف تھے البتہ ان کا جو اعتراض تھا کافروں کا وہ یہ تھا کہ یہ پچھلوں کی باتیں لکھتے ہیں ان کا اعتراض یہ تھا تو اللہ نے کہا نہیں کل انزلہ ضلہ عالم یہ اللہ نے اس کو نازل کیا یہ پچھلوں کی باتیں نہیں لکھتے ان دونوں آیات کو نکال کے آپ پڑھ لیجئے سوت و شعراء کے اندر آئی ہیں غالباً میرے خیال سے وہیں پر ہی ہیں تو میرے خیال سے یہاں تک تو بات سمجھ میں آگئی ہوگی کہ یہ قصہ گھڑا ہوا ہے اور کتاب مستور والکتاب اور رقم منشور صورت طور کی آیات ہیں وہ کتاب کہہ کیوں رہا ہے اور میں نے کتنی مثالیں پیش کی ہیں اور پتہ نہیں کتنی مثالیں ہوں گی جو میرے ذہن میں نہیں آ رہی ہوں گی ابھی ان سب کی روشنی میں دیکھ رہے ہیں کہ یہ کتاب موجود تھی کتاب سے غنی نہیں ہو سکتا کوئی بھی